السلام علیکم. آپ سب جانتے ہیں کہ آج عید ہے اور ہم آج عید کی نماز پڑھنے جا رہے ہیں, تو انشاءاللہ ملتے ہیں عید کی نماز پڑھنے کے بعد. الحمدللہ نماز پڑھ لی ہے کہ آپ چلتے ہیں. تھینک یو ویری مچ, آپ نے میرا وی لاگ دیکھا. ملتے ہیں نیکسٹ وی لاگ میں, تو مجھے اجازت دیجیے گا. سی یو اگین.